बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। IQ वॉइस के मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम तज़किरा करेंगे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का, उनकी ज़िंदगी के हालात व वाक़यात का। याद रहे कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़ंद और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के भाई हैं। आज की वीडियो में हम आपको हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अलावा इस गलत फहमी के मुतालिक भी बताएंगे जो यहूद की पैदा करता है और वो लोगों के जहनों को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। हम आपको ये भी बताएंगे कि बनी इसराइल कौन थे, किसकी औलाद थे और यहूदियों का हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के साथ क्या ताल्लुक़ है। लिहाजा आज की वीडियो बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ऐसे ही मालूमाती मवाद ताकि आप तक पहुँचाया जा सके। इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था और बनी इसराइल कोई और नहीं बल्कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद है। आज ही की वीडियो में हम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से भी जुड़े हालात व वाक़यात का तज़किरा करेंगे, लेकिन आइए सबसे पहले जिक्र करते हैं हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारका 100 बरस और आप अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की उम्र 90 साल थी। उस वक्त उनके घर में हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उन दिनों हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम में रहाइश पज़ीर थे, जबकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बड़े साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम 14 साल से मक्का मुकरमा में अपनी वालिदा हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के साथ मुकीम थे। रवायात में आता है कि एक दिन अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों की एक जमात को ज़मीन पर भेजा ताकि वो कौम लूत पर अज़ाब इलाही नाज़िल करें जो हद से गुजर चुकी थी। ये फरिश्ते सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्हें एक नेक और सादतमंद बेटे की खुशखबरी सुनाई। क्योंकि हज़रत सारा अलैहिस्सलाम बूढ़ी थी, फरिश्तों की इस खबर पर उन्हें बड़ी हैरत हुई और ताज्जुब भी, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में यूं किया है, हमने उसको यानी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को इसहाक़ अलैहिस्सलाम की और इसहाक़ के बाद याकूब की खुशखबरी दी। उन्होंने कहा, क्या मेरा बच्चा होगा? मैं तो बुढ़िया हूँ और मेरे शोहर भी बूढ़े हैं, ये तो बड़ी अजीब बात है। फरिश्तों ने कहा, क्या तुम अल्लाह की कुदरत से ताज्जुब करती हो? ए अहले बैत, तुम पर अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इस खुशखबरी पर बड़े हैरान हुए क्योंकि वो बहुत बूढ़े हो चुके थे। उन्होंने आज़ारे ताज्जुब फरिश्तों से पूछा, जब मुझे बुढ़ापे ने आ पकड़ा तो तुम खुशखबरी देने लगे हो, अब काहे की खुशखबरी देते हो? उन्होंने कहा, हम आप अलैहिस्सलाम को सच्ची खुशखबरी देते हैं, आप अलैहिस्सलाम मायूस ना हो। गर्ज हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के 14 साल के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको एक और सादतमंद फर्जंद से नवाजा। इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बार बार अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे, जैसे कि सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 29 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इब्राहीम ने कहा, अल्लाह तेरा शुक्र है जिसने मुझे इस बुढ़ापे में इस्माईल और इसहाक़ बख्शे, परवरदिगार दुआओं को सुनने वाला है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपको बताते चलें कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश उसी साल हुई जिस साल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर खाना काबा तामीर किया। ये था तज़किरा हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की विलादत का। अब बात करते हैं हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नबूवत का। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के नबी होने की गवाही खुद कुरान मजीद ने दी है, जैसे कि अल्लाह ताला ने सूरह साफ़ात में फरमाया, और हमने उनको इसहाक़ की बशारत भी दी कि वो नबी और नेककारों में से होंगे, और हमने उन पर और इसहाक़ पर बरकतें नाजिल की और उन दोनों की औलाद में सालेह लोग भी होंगे और अपने आप पर सरीह जुल्म करने वाले यानी गुनाहगार भी। याद रहे, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत अता फरमाई और आप अलैहिस्सलाम की औलाद बनी इसहाक़ कहलाई। बाद अज़ा बनी इसराइल में जितने भी नबी पैदा हुए सब के सब आप ही की नस्ल में से थे। चनाचा कुरान पाक की सूरह अनकबूत में आयत नंबर 27 अल्लाह ताला फरमाते हैं, हमने उन्हें इसहाक़ और याकूब बख्शे और उनकी औलाद में पैगम्बरी और किताब मुकर्रर कर दी और उनको दुनिया में भी उनका सिला अनायत किया और वो आखिरत में भी नेक लोगों में होंगे। मुअज़्ज़ज़ सामीन, जहाँ तक बात है हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की शादी की, तो रवायात में आता है हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की शादी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई नाहूर की पोती रफ़का से हुई।
شادی کے وقت حضرت اسحاق علیہ السلام کی عمر مبارک 40 برس تھی۔ انہیں اولاد کی بڑی خواہش اور تمنا تھی، اس کے لیے وہ بارگاہ الہی میں دعائیں کیا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام کی دعائیں قبول ہوئی اور شادی کے 20 برس بعد اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو 2 جڑواں بیٹے عطا فرمائے۔ پہلے کا نام یسوع رکھا گیا، جسے اہل عرب ماہیس کے نام سے پکارتے ہیں۔ ان کی اولاد رومی کہلائی۔ دوسرے کا نام یعقوب رکھا گیا، جس کا لقب اسرائیل تھا، اور ان کی نسل بنی اسرائیل کہلائی۔ مورخین تحریر کرتے ہیں کہ حضرت اسحاق علیہ السلام اپنے بڑے بیٹے ماہیس سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، جبکہ ان کی اہلیہ رفقہ اپنے چھوٹے بیٹے یعقوب سے محبت کرتی تھی۔ آخری عمر میں اسحاق علیہ السلام کی بینائی ختم ہو گئی اور آپ علیہ السلام نابینا ہو گئے۔ دونوں بیٹے سعادت مند تھے اور آپ علیہ السلام کی بے حد خدمت کیا کرتے تھے۔ بڑا بیٹا ماہیس شکاری تھا اور عموماً شکار کا گوشت لا کر اپنے والد محترم کو کھلایا کرتا تھا، جس کے بدلے اسے خوب دعائیں ملتی۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کا گوشت کھانے کا دل چاہا، تو انہوں نے ماہیس سے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ وہ والد کے لیے شکار کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ والدہ نے جب یہ سنا تو چھوٹے بیٹے یعقوب سے کہا، بیٹا کیا ہی اچھا ہو کہ تم ماہیس کے آنے سے پہلے بکری ذبح کر کے والد کو پیش کر دو، اس طرح تمہیں دعائیں مل جائیں گی۔ یعقوب علیہ السلام نے والدہ کی بات پر عمل کیا اور فوراً سے بکری کا گوشت بھون کر والد کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے کھانا تناول فرمایا اور دعائیں دی کہ اللہ تمہارے مرتبے کو بلند فرمائے اور تمہاری نسل میں انبیاء اور بادشاہ پیدا فرمائے، تمہیں کشادہ رزق اور اولاد کثیر عطا فرمائے۔ کچھ دیر کے بعد بڑے صاحبزادے شکار کا گوشت لے کر خدمت میں حاضر ہوئے اور تناول فرمانے کی درخواست کی۔ اس پر حضرت اسحاق علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا۔ وہ گویا ہوئے، اے بیٹے یہ کیا ہے؟ ماہیس نے کہا، یہ وہ شکار کا گوشت ہے جس کا آپ علیہ السلام نے مجھ سے فرمائش کی تھی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے مزید حیران ہو کر کہا، وہ تو تم کچھ دیر پہلے مجھے کھلا چکے ہو۔ اب ماہیس کی حیران ہونے کی باری تھی۔ وہ بولے، ابا جان میں تو ابھی شکار کا گوشت لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، اس سے پہلے تمہیں نہیں آیا۔ اسحاق علیہ السلام سمجھ گئے کہ وہ ضرور چھوٹے بیٹے یعقوب علیہ السلام لائے ہوں گے، چنانچہ آپ علیہ السلام نے ماہیس کے لائے ہوئے گوشت کو بھی تناول فرمایا اور اسے دعا دی کہ تمہاری نسل سرسبز و شاداب سرزمین پر خوب پھلے پھولے، ان کے پھلوں اور رزق پر اللہ تعالیٰ خوب برکت فرمائے۔ ماہیس کو اپنے چھوٹے بھائی کا سبقت لے جانا اور پہلے دعائیں لے لینا کافی ناگوار گزرا اور وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا دشمن بن کر ان کی جان کے در پہ ہو گئے۔ والدہ نے جب ماہیس کے غم و غصے کو دیکھا تو انہیں خوف محسوس ہوا، تو انہوں نے چھوٹے بیٹے یعقوب علیہ السلام سے کہا، تم فوری طور پر شام چھوڑ کر اپنے ماموں کے پاس حران چلے جاؤ۔ مجھے ڈر ہے کہ ماہیس تمہیں قتل نہ کر دے، جب بھائی کا غصہ ختم ہوگا تو میں تمہیں واپس بلوا لوں گی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کو بھی معاملے کی نزاکت کا احساس تھا، چنانچہ انہوں نے اس فیصلے کی حمایت کرتے ہوئے حضرت یعقوب علیہ السلام کو فوری چلے جانے کا مشورہ دیا۔ یوں حضرت یعقوب علیہ السلام والد اور والدہ سے دعائیں لے کر ملک شام سے ہجرت کر گئے۔ معزز سامعین، اس واقعے کا تفصیلی تذکرہ ہم ویڈیو میں آگے چل کر حضرت یعقوب علیہ السلام کے واقعہ میں کریں گے، لیکن ابھی بات کرتے ہیں اس غلط فہمی کی جو حضرت اسحاق علیہ السلام کے بارے میں تورات میں تحریف کر کے پیدا کی گئی۔ کہتے ہیں بنی اسرائیل نے اللہ کی کتاب تورات میں تحریف کر کے اسحاق علیہ السلام کو ذبیح اللہ قرار دیا۔ تورات میں یوں تھا کہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا۔ اسرائیلیوں نے اس میں تحریف کر کے یوں کر دیا کہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے پہلے بیٹے اسحاق علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم دیا۔ یہاں لفظ اسحاق ان کی طرف سے تورات میں اضافہ کیا گیا ہے، جو سراسر جھوٹ، بہتان اور گمراہی ہے، جس کی وجہ بنی اسرائیل کا اہل عرب سے حسد ہے، کیونکہ جس وقت اللہ تعالیٰ نے ذبح کا حکم فرمایا اس وقت صرف حضرت اسماعیل علیہ السلام اکلوتے بیٹے تھے۔ بنی اسرائیل اہل عرب سے اس لیے حسد کرتے ہیں کیونکہ اہل عرب اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں سے ہیں، اور ان میں سب سے افضل اور عظیم المرتبہ اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں۔ بنی اسرائیل کی شدید خواہش ہے کہ وہ جلیل القدر شرف اور مرتبہ جو مسلمانوں کو ملا ہے اسے غلط قرار دے کر خود سے منسوب کر لیں، اور اپنے اسی مذموم اور جھوٹے عقیدے کی خاطر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب تورات میں تبدیلی کر ڈالی۔ تفسیر ابن کثیر میں واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک یہودی عالم حضرت عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ علیہ کے زمانے میں مسلمان ہوا۔
उन्होंने उनसे पूछा, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कौन से बेटे को ज़िबह करने का हुक्म हुआ था? कहने लगा, अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह की कसम वो इस्माईल अलैहिस्सलाम ही थे। और यहूदी भी इस बात को खूब जानते हैं, लेकिन अरबों से हसद के बायस वो कहते हैं कि ज़िबह करने का हुक्म हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का था, ना कि हजरत इस्माईल के बारे में। याद रहे कि यहूद और नसारा के बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि वो कभी मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते। जैसे कि इरशाद बारी ताला है, ऐ ईमान वालो, तुम यहूद और नसारा को दोस्त ना बनाओ, ये तो आपस में ही एक दूसरे के दोस्त हैं, और तुम में से जो कोई इनसे दोस्ती करे वो बेशक उन्हीं में से है। अल्लाह ताला जालिमों को हरगिज़ राह रास्त नहीं दिखाता। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम बात कर रहे थे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की, तो याद रहे कि अल्लाह ताला ने अपनी मुक़द्दस किताब कुरान हकीम में हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम का जिक्र 16 मरतबा किया है, और कुरान मजीद में मुख्तलिफ मुकामात पर हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के साथ तज़किरा मिलता है। मसलन सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 72 में यूं है, और हमने उन्हें अता फरमाया इसहाक और याकूब जैसा पोता। सूरतुस साफ़ात के आयत नंबर 112 में है, और हमने बिशारत दी इसहाक की कि वो नबी होगा। और सूरतुल इनाम की आयत नंबर 84 में इरशाद मुबारका है, और हमने उस यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसहाक और याकूब मरहमत फरमाए, और हर एक को हमने हदायत बख्शी। इसी तरह बुखारी और मुस्लिम में हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह ताला के रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, पहली मस्जिद कौन सी बनाई गई? नबी मोहतरम ने फरमाया, मस्जिदुल हराम। मैंने फिर अर्ज़ किया कि दूसरी मस्जिद कौन सी तामीर की गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैतुल मुक़द्दस। मैंने अर्ज़ किया, दोनों के दरमियान कितनी मुद्दत थी? फरमाया, 40 साल। और अहले बैत का कहना है कि बैतुल मुक़द्दस की बुनियाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने रखी। वाज़े हुआ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के तामीरी काबा के 40 साल के बाद पोते हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की बुनियाद रखी, और बाद में इसकी तामीर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल की। साबित हुआ कि रोए ज़मीन पर अल्लाह की इबादत के लिए पहला घर काबतुल्लाह है, और वही किबला अव्वल है। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 96 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, बेशक पहला घर जो बनाया गया लोगों की इबादत के लिए वो मक्का मुकरमा में है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के वाक़यात पढ़ने और सुनने से अंदाज़ा होता है कि इन हजरात ने अल्लाह के पैगाम यानी दीन को पहुँचाने में किस कदर हिम्मत और इस्तक़लाल, जुर्रत व बहादुरी और इखलास के साथ हम तक पहुँचाया, और इस राह में हर किस्म की कुर्बानी भी दी। अपनी जान, माल, औलाद और हर महाज पर डट कर खड़े रहे। किसी मलामत करने वाले की कोई परवाह न की। ये दीन इंतहाई कुर्बानियों के बाद हम तक पहुंचा है, और इसकी हिफाजत और नश्र व अशात अब हमारी जिम्मेदारी है। और क़ससुल अंबिया का ये सिलसिला भी इसी गर्ज से आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ ताकि हमें तमाम अंबिया और सीरत का इल्म हो, लिहाजा आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। अब जिक्र करते हैं हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की वफ़ात का। याद रहे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने 180 साल की उम्र में वफ़ात पाई। वफ़ात के वक्त आप अलैहिस्सलाम के दोनों साहबजादे माहीस और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम आपके पास मौजूद थे, जिन्होंने आप अलैहिस्सलाम को अपने दादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पहलू में दफन किया। बाज़ मुहक्किकीन ने हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के ज़माने का तयन 23 सदी कबल मसीह किया है। अल्लाहु आलम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अब आपको बताते हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में। जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने भाई माहीस के डर से वालिदैन से इजाज़त लेकर मुल्क शाम से हिजरत करके इराक के शहर हुर्रान चले गए, क्योंकि इस मशवरे में वालिद की राय भी शामिल थी। चनाचा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम रात के पहले पहर घर से निकल गए, वो रात और अगला दिन सफ़र में गुजारे, और उसके बाद अगली रात एक आबादी के करीब खुली जगह में पत्थर को तकिया बनाकर जमीन पर सो गए। ख्वाब में देखा कि जमीन से आसमान तक एक सीढ़ी लगी हुई, जिसके जरिए फरिश्ते ऊपर नीचे आ जा रहे हैं। तब अल्लाह ने उनसे मुखातिब होकर कहा, मैं तुझको अनकरीब बरकत दूंगा और तेरी औलाद को कसीर कर दूंगा। ये जमीन तेरे लिए कर दूंगा और तेरे बाद तेरी औलाद के लिए। कहा जाता है इसी बात और इसी वादी को लेकर बनी इसराइल यानी यहूद आज तक ये दावा करते हैं कि ये जमीन यानी फलस्तीन तो अल्लाह ने हमारे नाम कर दी हुई है, अल्लाह की तरफ से हिबा है। लिहाजा कोई दूसरी कौम और फलस्तीनी मुसलमान किस तरह इस पर अपना हक जता सकते हैं। रवायात में आता है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जब ख्वाब से बेदार हुए तो बहुत खुश हुए,
اور منت مانی کہ جب بھی میں سلامتی کے ساتھ اپنے والدین کے پاس واپس آؤں گا تو اس جگہ جہاں میں نے یہ خواب دیکھا ہے اللہ کی عبادت کے لیے ایک گھر ضرور بناؤں گا اور اپنے مال کا 10واں حصہ اللہ کی راہ میں خیرات کر دوں گا۔ چنانچہ اس جگہ کو چھوڑنے سے پہلے آپ علیہ السلام نے وہ پتھر جس پر آپ سوئے تھے تیل مل دیا تاکہ واپس آ کر پہچاننے میں آسانی ہو سکے۔ البتہ یعقوب علیہ السلام اپنے ماموں لابان کے پاس حران شہر پہنچے۔ ماموں بھانجے کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، سینے سے لگایا اور خوب خاطر توازی کی۔ روایات بتاتی ہیں کہ لابان کی 2 بیٹیاں تھیں، بڑی کا نام لیا اور چھوٹی کا نام راحیل تھا۔ چونکہ چھوٹی بیٹی بہت حسین تھی لہٰذا یعقوب علیہ السلام نے ماموں سے اس کا رشتہ مانگا، جس پر لابان نے کہا تم 6 سال تک میری بکریاں چراؤ تو میں تمہاری شادی راحیل سے کر دوں گا۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام 6 سال تک ماموں کی بکریاں چراتے رہے۔ جب مدت پوری ہوئی تو لابان نے عزیز و اقارب اور دوستوں کو جمع کر کر یعقوب علیہ السلام کا نکاح اپنی بیٹی سے کر دیا۔ جب پہلی رات یعقوب علیہ السلام اپنی اہلیہ کے پاس تشریف لے کر گئے تو پتہ چلا کہ نکاح راحیل سے نہیں بلکہ بڑی بیٹی لیا سے کر دیا گیا ہے۔ صبح ہوئی تو ماموں سے دریافت کیا یہ کیا معاشرہ ہے؟ ماموں نے کہا ہمارے ہاں رواج ہے کہ بڑی بیٹی کے ہوتے ہوئے چھوٹی بیٹی کی شادی نہیں ہو سکتی، لیکن میں نے تو چھوٹی بیٹی کا ہاتھ مانگا تھا۔ یعقوب علیہ السلام کہنے لگے۔ اس پر لابان نے کہا اگر تمہیں اس سے شادی کرنی ہے تو مزید 7 سال میری بکریوں کی دیکھ بھال کرنی ہوگی۔ یہ سن کر یعقوب علیہ السلام نے مزید 7 سال ماموں کی بکریاں چرانے کی حامی بھر لی۔ چنانچہ 7 سال مکمل ہوئے تو لابان نے راحیل کی شادی بھی یعقوب علیہ السلام سے کر دی۔ یاد رہے کہ پہلی شریعتوں میں 2 بہنوں کا ایک مرد کے نکاح میں آنا جائز تھا، لیکن آج کی شریعت میں یہ جائز نہیں۔ روایات میں آتا ہے کہ راحیل سے شادی کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے کچھ وقت ماموں کے پاس گزارا اور پھر اپنے اہل و عیال کے ساتھ اپنے وطن کنعان جو کہ موجودہ فلسطین ہے واپس جانے کی اجازت چاہی۔ یہ سن کر لابان بہت غمگین ہوا کیونکہ اس کی 2 بیٹیاں، بچے اور بھانجا جس نے 20 سال اس کے پاس گزارے اب بچھڑ رہے تھے۔ اس نے یعقوب علیہ السلام کو مزید رکنے کے لیے کہا، لیکن اللہ کی طرف سے یعقوب علیہ السلام کو حکم تھا کہ کنعان جا کر دین اسلام کی تبلیغ کریں، لہٰذا وہ ماموں سے اجازت لے کر واپسی کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ لابان نے اپنی بیٹیوں کو جہیز کے طور پر بہت ساری بھیڑ، بکریاں اور سامان و پرتنوش ساتھ دیا۔ کہا جاتا ہے کہ یعقوب علیہ السلام نے سفر کرتے ہوئے کنعان کے نزدیک پہنچ کر ایک ایسی جگہ پر پڑاؤ کیا جہاں قریب ہی ان کا بھائی ماہیس رہتا تھا، لیکن یعقوب علیہ السلام کو اس بات کا علم نہ تھا۔ گاؤں کے لوگوں نے ماہیس کو خبر کی کہ ایک قافلہ خواتین، بچوں اور بھیڑ بکریوں کے ساتھ حران سے کنعان جا رہا ہے اور قافلہ سالار کا نام یعقوب ہے۔ سن کر پہلے تو ماہیس پریشان اور متعجب ہوا کہ یہ کون لوگ ہیں جو اتنا مال و اسباب لے کر یہاں سے گزر رہے ہیں، لیکن پھر جلد ہی 20 سال پرانی کہانی یاد آ گئی۔ کہنے لگا ہو نہ ہو یہ میرا بھائی یعقوب ہی ہے۔ لہٰذا وہ 400 بھیڑ بکریوں اور چند ساتھیوں کو لے کر ان کی طرف چل پڑا۔ جب یعقوب علیہ السلام کو یہ خبر ملی تو بہت غمگین ہوئے کہ جس بھائی کی وجہ سے مجھے یہ وطن چھوڑنا پڑا اگر وہی آ رہا ہے تو مجھے پریشان کرے گا۔ مگر عین اسی وقت آسمان سے فرشتے نے آ کر کہا غمگین نہ ہوں اور اپنے بھائی کا استقبال کریں۔ یہ سن کر انہیں کچھ ٹہارس بندی، اپنے ریوڑ سے کچھ جانور بطور تحفہ لیے اور آگے بڑھ کر بھائی کا استقبال کیا۔ ماہیس نے جو اتنے سالوں کے بعد اپنے بھائی کو دیکھا تو غصہ جاتا رہا، پاس آ کر اپنے بھائی کو سینے سے لگایا اور ساتھ لے جا کر خوب خاطر توازی کی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جب بھائی کی میزبانی گزار کر آگے بڑھے تو 20 سال پرانے راستے تلاش کرتے ہوئے یروشلم کے قریب اس مقام تک پہنچ گئے جہاں انہوں نے 20 سال قبل پتھر کے تکیے پر سر رکھ کر رات گزاری تھی۔ انہیں اپنی منت بھی یاد آ گئی، لہٰذا انہوں نے اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر اس پتھر کو تلاش کیا جس پر تیل مل کر گئے تھے۔ اگرچہ بہت عرصہ گزر چکا تھا لیکن اللہ کی مدد و تائید حاصل تھی، اسی لیے جلد ہی وہ پتھر تلاش کر لیا گیا اور اپنی مانی ہوئی منت کے مطابق بیٹوں کے ساتھ مل کر وہاں حضرت یعقوب علیہ السلام نے اللہ کا گھر تعمیر کیا جسے ہم آج بیت المقدس کے نام سے جانتے ہیں۔ معزز سامعین، بتاتے چلیں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے اس عمارت کو مزید تعمیر کرنا شروع کیا اور پھر ان کے بیٹے جناب حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے یہاں ایک عمارت تعمیر کی جسے یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے جانتے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ عمارت رومیوں اور بابریوں کے حملے میں تباہ ہو گئی تھی، مگر اس کی ایک دیوار باقی ہے جسے دیوار گریہ کہا جاتا ہے۔
آپ نے اکثر تصاویر میں یہودیوں کو ایک دیوار کے ساتھ کھڑے ہو کر تورات پڑھتے دیکھا ہوگا۔ یہودیوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ مسلمانوں نے اپنے دور اقتدار میں عین اس جگہ مسجد الاقصی تعمیر کی جہاں کبھی ہیکل سلیمانی موجود تھا۔ اسی لیے ہمیں جب کبھی موقع ملا تو مسجد اقصی کو گرا کر دوبارہ گریٹ ہیکل تعمیر کریں گے۔ معزز سامعین، بات ہو رہی تھی حضرت یعقوب علیہ السلام کی۔ یاد رہے حضرت یعقوب علیہ السلام کی 2 بیویاں اور 2 باندیاں تھیں، لیا اور راحیل، 2 سگی بہنیں اور ماموں کی بیٹیاں، جن سے شادی کر کے آپ عراق سے یروشلم واپس جا رہے تھے، جبکہ باندیوں میں زلفہا اور بلہا کے نام روایات میں آتے ہیں۔ ان سب کے بدن سے پیدا ہونے والی اولاد اور جس نمبر پر ان بچوں کی پیدائش ہوئی اس کی تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ پہلی بیوی لیا سے رابون، شمون، لاوی، یہودا، رضیاکار اور زبولون بیٹے پیدا ہوئے، جبکہ ایک بیٹی دینا بھی پیدا ہوئی۔ دوسری بیوی راحیل سے یوسف اور بنیامین 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ باندی زلفا سے جاد اور عاشر 2 بیٹے پیدا ہوئے، اور باندی بلہا سے دان اور نفتالی 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ یوں یعقوب علیہ السلام کے کل 12 بیٹے اور 1 بیٹی تھی۔ انہی 12 بیٹوں سے آگے چل کر بنی اسرائیل کے 12 قبیلے وجود میں آئے۔ یاد رہے بنی اسرائیل سے مراد اسرائیل کی اولاد ہے، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا دوسرا نام اسرائیل تھا، اس کا مطلب ہے اللہ کا بندہ۔ لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام کے ایک بیٹے یہودا کی نسبت سے انہیں یہودی بھی کہا جاتا ہے۔ معزز سامعین، اس قصے کی ابتدا دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوتی ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے ہیں۔ اسی لیے اصطلاحاً یہ آل ابراہیم ہے، اور ہم مسلمان ہر نماز میں آل ابراہیم پر درود بھیجتے ہیں۔ یہ داستان جان بوجھ کر حضرت یعقوب علیہ السلام سے شروع کی گئی ہے، کیونکہ ان کے والد حضرت اسحاق علیہ السلام سے آل ابراہیم 2 حصوں میں بٹ جاتی ہے، بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل۔ ہمارے ہاں کچھ لوگ یہودیوں کو برا بھلا تو کہتے ہیں، لیکن یہ نہیں جانتے کہ یہ ہیں کون، بنی اسماعیل سے ان کا کیا رشتہ ہے۔ حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام دونوں بھائی ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، جو فلسطین میں پلی پھولی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل میں سے دانیال علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام جیسے اعلی مرتبت انبیاء نے جنم لیا، جبکہ بڑے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سرزمین حجاز، موجودہ سرزمین سعودیہ میں آل اسماعیل کے نام سے آگے بڑھی۔ اسی طرح بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل آپس میں کزن یعنی سگے چاچا زاد ہیں، اور اسی بنی اسماعیل کے ایک قبیلے قریش کی شاخ بنو ہاشم میں سے خاتم المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جنم ہوا۔ اس ساری کہانی کو بیان کرنے کا مقصد یہ تھا آپ کو بنی اسماعیل اور بنی اسرائیل کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کیا جائے۔ اب آپ کو موجودہ دور کے یہودیوں کے بارے میں بتاتے ہیں جو خود کو بنی اسرائیل کہتے ہیں۔ ان یہودیوں اور مسلمانوں میں جو جھگڑا چل رہا ہے، اس جھگڑے کی اصل وجہ حضرت یعقوب علیہ السلام پر وحی ہونے والے وہ جملے جن کا تذکرہ ہم نے ویڈیو کے آغاز میں کیا تھا، جب آپ کو خواب میں بشارت ہوئی تھی کہ اللہ رب العزت نے کہا کہ میں تجھے برکت دوں گا، تیری اولاد کو وسیع کر دوں گا، اور یہ زمین تیرے لیے کر دوں گا اور تیرے بعد تیری اولاد کے لیے۔ اسی خدائی وعدے کی روایت کو لے کر بنی اسرائیل دعویٰ لیے گھوم رہے ہیں کہ اللہ نے تو ہمارے دادا یعقوب علیہ السلام بن اسحاق سے برکت کا وعدہ کیا تھا، لہٰذا بنی اسرائیل سے باہر بنی اسماعیل سے کیسے کوئی نبی آ سکتا ہے، اور یہ زمین فلسطین تو اس وقت سے ہمارے نام ہبہ کر دی گئی ہے، لہٰذا ہم نہ بنی اسماعیل کو مانتے ہیں اور نہ اس کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مانتے ہیں، نعوذ باللہ، اور نہ ہی ارض فلسطین کو چھوڑنے پر تیار ہیں، کیونکہ یہ ہمارے دادا یعقوب علیہ السلام کو اللہ نے خود عطا کی ہے۔ آپ کی آگاہی کے لیے یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہودی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو لونڈی کا درجہ دیتے ہیں۔ اسرائیلی روایات میں فرعون مصر نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لونڈی عطا کی تھی، اور لونڈی کبھی مالکن نہیں بن سکتی، اور انہی میں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں، نعوذ باللہ۔
मोअज़्ज़ज़ सामीन, हम बात कर रहे थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की वतन वापसी की, मगर बीच में कुछ ज़रूरी मालूमाती बातों का आगाज़ हो गया। रवायात के मुताबिक जब याकूब अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस तामीर की, वहीं यूसुफ अलैहिस्सलाम के छोटे भाई बुनियामीन की पैदाइश हुई और दौरान ज़चगी राहील का इंतकाल हो गया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी चहेती बीवी को बैतुल मुक़द्दस में ही दफन कर दिया और उनके सरहाने एक पत्थर गाड़ दिया जो अब तक मौजूद है। कहा जाता है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अपनी बीवी राहील से इस कदर मोहब्बत थी, उनकी वफात से सख्त रंजीदा हुए। चनाचे बीवी को दफन करने के बाद वालिद मोहतरम इसहाक अलैहिस्सलाम के पास हेब्रोन, जो कि अल खलील शहर भी है, वहाँ गए। उनका बड़ा भाई माहीस भी वहाँ आ गया और दोनों बेटों की मौजूदगी में हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम 180 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। याद रहे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की कब्रें उसी शहर में हैं। उस शहर को यहूदी हेब्रोन और मुसलमान अल खलील के नाम से पुकारते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उम्र के आखिरी हिस्से में मिस्र में अपने बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास थे। जब वक्त वफात करीब आया तो आप अलैहिस्सलाम ने वसीयत की कि मेरी मैयत फ़लस्तीन में मेरे बाप हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के कदमों में दफन करना। चनाचा बाद वफात हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आपकी मैयत को एक सदूक में बंद करके फ़लस्तीन पहुंचाया और आपको हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पास दफन कर दिया। कहा जाता है उस दिन के बाद से यहूदियों ने अपने मुर्दों को संदूक में दफन करके दफनाना शुरू कर दिया और ये रस्म आज तक जारी है। जहाँ तक अर्ज़ मुक़द्दस और बैतुल मुक़द्दस पर कंट्रोल और हाकमियत का ताल्लुक है, तो हकीकत ये है कि ये सरजमीन फ़लस्तीन तीनों बड़े मज़ाहिब इस्लाम, यहूदियत और मसीहत के नज़दीक यकसां तक़दीस का दर्जा रखती है। सब के सब इसका एहतराम करते हैं और वो इसलिए कि बनी इसराइल के अंबिया इसी सरजमीन पर आए और अक्सर यहीं पर मदफून हैं। याद रहे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी इसी खित्ता सरजमीन पर तशरीफ़ लाए थे। यहीं पर उन्हें मसलूब करने की कोशिश की गई और यहीं से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें अपने पास आसमानों पर बुला लिया। लुत्फ की बात यह है कि हज़रत मसीह इब्ने मरियम इन्हीं में से हैं और इन्हीं इसराइलियों की तरफ नबी बनाकर भेजे गए थे, लेकिन इन्होंने इनका इनकार कर दिया और जिन लोगों ने उन्हें अल्लाह का सच्चा नबी मान लिया और वो बाद में मसीही कहलाए। मोअज़्ज़ज़ सामीन, ये भी याद रहे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के आखिरी नबी थे और उनके बाद तकरीबन 575 बरस के बाद खित्ता हिजाज मौजूदा सऊदी अरेबिया बनी इसराइल के कज़न कबीले बनी इस्माइल में अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए। आपको बताते चलें कि यहूदियों और मसीहियों की तरह अर्ज़ फ़लस्तीन हमारे लिए इसलिए मुक़द्दस है कि यहाँ हमारा क़िबला अव्वल वाक़या है। कुरान करीम के मुताबिक मिराज की शब हमारे प्यारे नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी बैतुल मुक़द्दस से आसमानों पर तशरीफ़ ले गए। ये है वो बुनियादी वजूहात जिसके सबब ये खित्ता मुसलसल कशमकश और जंगो जदल से लबरेज चला आ रहा है। जो कौम ताकतवर हुई उसने बढ़कर इस पर कब्जा कर लिया। तारीख के मुताबिक मसीही, यहूदी और मुसलमान बारी बारी इसे फितह करके यहाँ अपना इक़्तिदार कायम कर चुके हैं, लेकिन अब तक कोई पायदार हल सामने नहीं आ सका और आज भी फ़लस्तीन दुनिया के सामने एक हल तलब मसले के तौर पर मौजूद है। मालिके कायनात से दुआगो हूँ कि या रब्बे ज़ुल जलाल फ़लस्तीनी मुसलमान बहन भाइयों की हिफाजत फरमाइए। इसी के साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी। सुनते रहिए IQ Voice 59। फी अमान अल्लाह।